مسیح یسوع کے زندہ اور جلالی نام میں میری طرف سے آپ سب کو سلام. میں مبشر عمر, میرا تعلق تحصیل سمندری اور ضلع فیصل آباد سے ہے. میں سینئر پاسٹر شہزاد پرویز کے ساتھ مل کر ہم بہت جلد سیٹلائٹ ہیمس ٹی وی کو لانچ کرنے والے ہیں. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے. آپ سب ہیمس ٹی وی کے لیے, چیئرمین پاسٹر شہزاد کے لیے اور ہیمس ٹی وی کی پوری ٹیم کے لیے دعا کیجیے گا. آمین.